اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام کاشتکار بھائیوں کو میری طرف سے السلام علیکم میرا نام محمد محسن اور بطور اس وقت میں جعفر کمپنی میں فیلڈ افیسر ہوں میں آپ کو بتانے والا ہوں موسم کی صورتحال کے بارے میں آپ میرا یوٹیوب چینل جو ہے ایم جے سبسڈی کے نام پہ آپ دیکھ رہے ہیں اور آپ سے گزارش ہے اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ کوئی بھی نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اب چلتے ہیں موسم کی صورتحال کی طرف آج رات یا کل صبح سے بارشوں کے سلسلے شروع ہونے کا امکان ہے جس کی وجہ سے پنجاب خیبر پختونخوا شمال مشرقی بلوچستان کشمیر میں بھی موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں اس دوران جنوبی پنجاب کے علاقوں میں ڈیرہ غازی خان ملتان ڈویژن میں موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں بارشوں کے سلسلے کی وجہ سے کپاس کی فصل کو نقصان ہو سکتا ہے کسان بھائی اپنے حفاظتی اقدامات پورے کر لیں کاشتکاروں کے لیے پیش گوئی سوار کی صبح آج جمعہ کے دوران جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارشوں کے امکانات ہیں بے شمول ڈیرہ غازی خان لیا کوٹ ادو تونسا شریف چوک اعظم کروڑ لال احسن چوبارہ کوٹ سلطان مظفر گڑھ ملتان خانوال کبیروالا علی پور جتوئی احمد پور شرچیہ بہاول پور بہاول نگر چشتیاں حاصل پور میلسیاں لودراں خیر پور ٹامے والی جزمان لیاقت پور خان پور کٹورا رحیم یار خان صادق آباد ظاہر پیر راجن پور رجان فاضل پور سخی سرور کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ اور آندھی کے ساتھ مونسون کی اچھی بارشوں کے امکانات ہیں اس دوران کچھ علاقوں میں موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں جبکہ کوہ سلیمان پر موسلادھار بارشوں کے باعث ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے اور سندھ کی بات کی جائے تو 12 سے 14 جولائی کے دوران سندھ کے شمالی اور کچھ وسطی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کے امکانات ہیں جس میں لارکانہ سکھر کشمور دادو خیرپور جیکٹ آباد کے علاقوں میں شامل ہیں ان علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کے امکانات ہیں 15 سے 18 جولائی کے دوران سندھ کے تمام علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ مونسون تیز بارشوں کے امکانات ہیں اور آپ کو احتیاط کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ مونسون کی شروعات ہوتے ہی تہپار کر میں آسمانی بجلی گرنے سے آنے والے دنوں میں مونسون بارشیں ملک کے مختلف علاقوں میں جم کر برسیں گی تو ان بارشوں کے دوران آسمانی بجلیاں بھی گر سکتی ہیں تو احتیاط لازمی کریں دوران گرج چمک گھروں میں رہیں کھلے آسمان سے نہ گزریں کسی محفوظ جگہ پر رہیں گرج چمک آسان نہ سمجھیں یہ بہت ہی خطرناک ہوتی ہے گرج چمک کے دوران درختوں اور آسمانی بجلی گزرنے سے موبائل فون فلائٹ موڈ پر رکھ دیں اور بارش کے دوران بجلی کی تاروں کھمبوں سے دور رہیں یہ تھی آج کی اپڈیٹ اور آپ سے گزارش ہے اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ کوئی بھی نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے یہ تھی آج کی اپڈیٹ اللہ حافظ